प्यारे साथियों और खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों, आज हम पढ़ेंगे कि नबी मोहम्मद का ज़राअत यानी कि खेती बाड़ी के हवाले से पॉइंट ऑफ व्यू क्या था और उनका नॉलेज कितना था खेती बाड़ी के मामलात में। सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ख़ुद पिछले कुछ अरसे से बिल्कुल सीरियस टोन में वीडियोस बना के थोड़ा सा बोर होना शुरू हो गया था, तो इसलिए मैंने फिर पिछली वीडियो में कुछ क्लिप्स ऐड किए और अब मैं कोशिश करूँगा कि कुछ इस तरह की चीज़ें अपने वीडियोस में ऐड करता रहूँ ताकि थोड़ा सा लाइट टोन में वीडियोस बने और इतनी मुश्किल ना रहें डाइजेस्ट करना इनको। और इन क्लिप्स को ऐड करने का मकसद किसी तरह से भी ऑफेंस क्रिएट करना नहीं, जस्ट टू क्रिएट अ लाइट एनवायरनमेंट। शुरू करते हैं हमारा टॉपिक। मैंने कई दफ़ा कहा है पहले भी अपनी वीडियोस में कि नबी जो थे बेसिकली वो एक डाकू थे और वो काफ़िलों को लूट कर गुजारा किया करते थे। नबी ने या तो तिजारत की थी शुरू में, या उसके बाद नबी ने फिर बाद में ये डाके डालना शुरू कर दिए थे अपने सहाबा के ग्रोह के साथ, यानी कि अपने जो डाकुओं का ग्रोह था उसके साथ मिल के। तो नबी जो थे बेसिकली वो चाहते ये थे कि मुसलमान ज़्यादा से ज़्यादा जंगजू बने, मेरे साथ मिलें, और उनकी कोशिश ये होती थी कि मुसलमानों को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथ मिला के डाके और जंगों की तरफ लाया जाए, क्योंकि उनको लगता था कि इसमें ज़्यादा प्रॉफिट है, इसमें ज़्यादा मुनाफा है, मालो दौलत भी मिल जाती है, और उसके बाद एक डाके के बाद या एक काफ़िला लूटने के बाद आप काफ़ी अरसे तक आराम से उन पैसों से इंजॉय कर सकते हैं। अब होता यही था कि नबी ने एक काफ़िला लूटा और फिर कुछ अरसा इंजॉय किया अपनी बीवियों के पास, और फिर कुछ अरसे बाद काफ़िला लूटा और फिर उन पैसों से कुछ अरसा इंजॉय किया। तो नबी ने कभी भी ज़राअत को पसंद नहीं किया, खेती बाड़ी को पसंद नहीं किया, और उसकी हमें एविडेंस मिलती है सही बुखारी, सही मुस्लिम और अहादीस की और रवायतों में हमें इस चीज़ की एविडेंस मिलती है कि नबी ने खेती बाड़ी को कभी पसंद भी नहीं किया था, और जब भी उन्होंने कभी खेती बाड़ी के हवाले से मशवरा भी दिया किसी को तो वो गलत मशवरा दिया, और फिर उसकी आगे उन्होंने क्या एक्सप्लेनेशन दी वो भी हम पढ़ते हैं। चलें शुरू करते हैं। हमारे पास ये किताबों का दीन है, किताबों का दीन और है और बाबों का दीन और, ये तो किताबों की चीज़ है। सबसे पहले मैं आपके सामने ये पेश करूंगा सही बुखारी की हदीस 2321। हमसे अब्दुल्ला बिन यूसुफ ने बयान किया है कि हमसे अब्दुल्ला बिन सालम ने बयान किया, उनसे मोहम्मद बिन ज़ियाद अल हानी ने बयान किया, उनसे अबू इमाम बाहली ने बयान किया कि आपकी नज़र फाली और खेती के बाद दूसरे आलात पर पड़ी। आपने बयान किया कि मैंने नबी से सुना है कि आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि जिस कौम के घर में ये चीज़ दाखिल होती है वो अपने साथ ज़िल्लत भी लाती है। अब ये कोई बंदा जो है वो नबी से एक रिवायत बयान कर रहा है कि नबी ने क्या बताया था। खेती बाड़ी के जो आलात थे, जो इंस्ट्रूमेंट थे, वो किसी के घर में देखने के बाद नबी ने ये फरमाया था कि जिस घर में ये चीज़ दाखिल हो जाती है खेती बाड़ी के आलात, तो वो अपने साथ ज़िल्लत लेके आती है, यानी कि बदनामी लेके आती है। गुस्ताखाना वाक़या है, सब कहानी है, झूठ, कुछ भी नहीं ऐसा होता। अच्छा जी, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये हदीस है सुनन अबी दाऊद की, और सुनन अबी दाऊद की हदीस नंबर है 3462, सही हदीस है। और इसमें अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि मैंने नबी को सुना कि जब तुम किसी के साथ इना ट्रांजैक्शन में दाखिल होते हो, या ऑक्सन की यानी कि जानवरों की दुमों को पकड़ लेते हो, और तुम ज़राअत से खुश हो जाते हो और जहाद को छोड़ देते हो, तो फिर अल्लाह जो है वो तुम पे ज़िल्लत तारी कर देता है, और वो उस वक़्त तक तुम पे तारी रखेगा जब तक कि तुम दोबारा वापस जहाद और अपने ओरिजिनल रिलीजन की तरफ नहीं चले जाते। इन्हा ट्रांजैक्शन होती है, गैर सूद के कर्जा देने का, इस तरह की ये ट्रांजैक्शन एक होती है जिसको नबी ने कभी पसंद नहीं किया था, लेकिन आजकल शरिया के नाम पे वो भी राइज है। या फिर जानवरों का कोई कारोबार अगर बंदा करता है तो वो भी नबी को अच्छा नहीं था लगता, या फिर अगर आप एग्रीकल्चर या खेती बाड़ी में जाते हैं तो भी नबी को अच्छा नहीं लगता था। नबी ने कहा था कि अगर आप ये सारे काम शुरू कर देंगे और इनमें खुशी महसूस करेंगे और जहाद को छोड़ देंगे तो अल्लाह ताला जो है तुम पे ज़िल्लत तारी कर देगा जब तक कि आप जहाद की तरफ वापस नहीं आ जाते और अपने रिलीजन की तरफ वापस नहीं आ जाते। अब आपने ये देखा है कि इन सारी चीज़ों को, यानी कि जो ये फाइनेंस के कारोबार हैं और फिर जानवरों के कारोबार और फिर खेती बाड़ी के कारोबारों को नबी ने जहाद से कंपेयर किया है, यानी कि जहाद एक कारोबार है। जहाद के साथ आप बिजनेसेस को तभी कंपेयर करेंगे ना कि जब बिजनेस में आपको पैसे मिल रहे होंगे। तो जहाद के बिजनेस में क्या पैसा था? वो यही पैसा था कि आप दूसरों का माल असबाब लूटते थे, दूसरी की औरतों को अपनी लौंडियां बनाते थे, फिर लौंडियों की सेल परचेज होती थी, यानी कि खरीद फरोख्त होती थी, और गैर मुस्लिमों की प्रॉपर्टियों पे कब्जा कर लिया जाता था,
یا ان پہ جزیہ نافذ کر دیا جاتا تھا جو ایک ایکسٹرا ایگزاربیٹنٹ ٹیکس ہوا کرتا تھا. تو اس طرح سے مسلمانوں کو پروفٹ ہوتا تھا اور پیسے آتے تھے غیر مسلموں سے، ان کی پراپرٹیز سے. تو یہ ایک بڑا پروفیٹیبل بزنس ماڈل تھا. تو یہ جہاد کے بزنس کا جو پروفٹ تھا وہ یہ تھا، اور اس کو ہی نبی نے کہا ہے کہ اصل ریلیجن یہ ہے. تو آپ کو ریلیجن کی طرف واپس آنا چاہیے. آپ کو کھیتی باڑی میں یا جانوروں کے کاروبار میں یا کوئی فائنینشیل جو بزنس ہے اس میں آپ کو خوشی محسوس نہیں ہونی چاہیے. اور پاکستان جیسے کہ ایک زرعی ملک ہے، تو پاکستان پہ نبی کی اس حدیث کے مطابق تو ہم یہی سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ملامت برس رہی ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ زراعت کے کام میں پڑا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پاکستان پہ لعنت کر دی ہے، اور جب تک مسلمان پاکستانی جو ہیں وہ زراعت کا کام چھوڑ کے جہاد کی طرف نہیں آتے، تب تک اللہ کی لعنت پاکستانی مسلمانوں پہ اسی طرح بنی رہے گی. اب تمہارا ٹکراؤ کسی شریف ناگرک سے نہیں بلکہ اس 14 سال پرانے ڈاکو شیر سنگھ سے ہوگا جس کے ہاتھ کسی کا خون کرتے وقت تامتے نہیں تھے. ارے 40 سال کا دعویٰ کیا کرتے ہو؟ 40 منٹ میں تمہاری چتا اس دھرتی پر جلدی نظر آئے گی. اس سے اگلی حدیث پڑھتے ہیں. یہ حدیث ہے بلوغ المرام کی بک 7 حدیث 75، اور یہ بھی بالکل سیم حدیث ہے. پھر اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی کا اپنا جو نالج تھا زراعت کے حوالے سے یا کھیتی باڑی کے حوالے سے وہ کتنا تھا. یہ ہے جی صحیح مسلم کی حدیث ہے 2362. تو اس میں رفیع بن خدیج رپورٹڈ. اب رفیع بن خدیج جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے نبی مدینہ آئے اور انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ گرافٹنگ کر رہے ہیں ٹریز کی، یعنی کہ کلمے لگا رہے ہیں درختوں پہ. قلم کاری یا پیوند کاری ہوتی ہے، وہ آپ دیکھ لیجئے. گرافٹنگ کا جو مطلب ہوتا ہے وہ شاخیں لگاتے ہیں ایک درخت میں دوسرے درختوں کی، اور اس طرح سے ایک سلسلہ چلتا ہے. تو نبی نے ان سے پوچھا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ تو لوگوں نے بتایا کہ جی ہم یہ پیوند کاری یا کلمے لگا رہے ہیں. تو نبی نے کہا کہ تمہارے لیے شاید اچھا ہو کہ اگر تم یہ نہ کرو. اب آپ کو جیسے کہ پتہ ہے کہ نبی کی ایک عادت تھی کہ وہ ہر چیز کے بارے میں اپنی رائے دینا ایک فرض سمجھتے تھے. تو اس طرح ہی ان لوگوں کو نبی نے کہہ دیا کہ اگر تم لوگ یہ قلم کاری یا پیوند کاری نہ کرو تو تمہارے لیے شاید اچھا ہو. تو ان لوگوں نے یہ کام چھوڑ دیا اس سیزن میں. تو اس کے بعد ان کی جو ہے فصل وہ کم ہو گئی. تو ان لوگوں نے اس چیز کا ذکر پھر نبی سے کیا. تو نبی نے کہا کہ میں ایک عام سا بندہ ہوں، تو جب میں تمہیں ریلیجن کے حوالے سے کسی چیز کے بارے میں بتاؤں تو اسے ایکسیپٹ کرو، لیکن جب میں تمہیں کسی چیز کے بارے میں اپنی پرسنل رائے دوں تو پھر تم ذہن میں یہ رکھو کہ میں ایک عام انسان ہوں. سر کوئی پیغمبر بھی کچھ نہیں کر سکتا. تو ساتھیوں نے کہا مرواتا جے سرکار تہاڈی کوئی شے تہاڈے پلے نہیں. ٹھیک ہے جی. تو اب اس میں بات صرف اتنی ہے کہ نبی نے جب یہ بونگی ماری تھی ان لوگوں کے پاس آ کے کہ بھئی تم لوگ پیوند کاری یا قلم کاری نہ کرو، تو اس وقت اللہ کا فرشتہ ان کے پاس کیوں نہیں آیا؟ اللہ کے فرشتے نے آ کے یہ کیوں نہیں کہا جی کہ بھائی نبی آپ نے یہ غلط بات ان کو بتا دی ہے تو آپ کی تو یہ بےزتی ہو جائے گی، آپ کی تو انسلٹ ہو جائے گی. آج سے کچھ عرصہ بعد 1400 سال بعد فیصلہ سٹاک جو ہے وہ اپنی ویڈیو میں یہ ذکر کرے گا آپ کی اس بونگی کا، اور آپ کے حوالے سے ذلت کا سامان بنے گا. تو نبی کو آ کے کسی فرشتے نے یہ نہیں بتایا تھا تب، تو نہ اللہ کو اندازہ تھا کہ ایسا 1400 سال بعد ہونا شروع ہو جائے گا. پھر نبی صاحب غلطی کریں گے تو پھر پکڑی تو جائے گی نا. یہ تو ہوگا، یہ تو ہوگا. تو اسی طرح سے پھر ہمیں ایک حدیث اور بھی ملتی ہے صحیح مسلم کی 2363، اور یہ بھی اسی چیز کے بارے میں ہے. اس طرح ایک اور حدیث بھی ہے 2361. اس طرح ہمیں 3 احادیث ملتی ہیں جس میں نبی ان لوگوں کے پاس آئے اور ان کو غلط مشورہ دیا، اور اس کے بعد میں کہا کہ جی بھائی میں تو ایک عام انسان ہوں، میں تمہیں ریلیجن کے معاملات میں مشورہ دوں تو مانو، دوسرے معاملات میں اپنی عقل استعمال کرو اور میری بات پہ اتنا عمل نہ کرو. یعنی کہ کھیتی باڑی کے معاملات میں اگر نبی کوئی بات کریں گے تو اس کا تعلق ریلیجن سے نہیں ہے. تو اگر اس کا تعلق ریلیجن سے نہیں ہے تو نبی کو کیا ضرورت ہے پھر ان ساری چیزوں کے بارے میں بات کرنے کی، جب انہوں نے کہا کہ بھئی کھیتی باڑی کے آلات جو ہیں ان کے ساتھ ذلت گھر میں داخل ہو جاتی ہے. نبی کو پھر یہ کہنا بھی نہیں چاہیے تھا. نبی کی بھونگیوں کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہے. اس میں کوئی گستاخی والی بات نہیں ہے، یہ تو کتابوں کی چیز ہے. ریلیجن بیسیکلی کھیتی باڑی نہیں ہے. ریلیجن یہ ہے کہ بھئی آپ نے جنگ میں جا کے کیسے دوسری عورتوں کو اٹھانا ہے اور ان کو لونڈیاں بنانا ہے، پھر شادی شدہ عورتوں کو لونڈیاں بنا کے ان کے ساتھ سیکس کیسے کرنا ہے، پھر زید کی بیوی کو اپنی بیوی کیسے بنانا ہے، اور جہاد کیسے کرنا ہے، کافروں کو کیسے مارنا ہے. ریلیجن یہ ہے. کھیتی باڑی جو ہے وہ ریلیجن نہیں ہے. اور کھیتی باڑی جو پسند کرنے لگ جاتا ہے وہ بیسیکلی اپنے اوپر ذلت طاری کر لیتا ہے جب تک کہ وہ واپس جہاد اور ریلیجن کی طرف واپس نہ آ جائے. تو میں کہوں گا کہ اب جو سارے مسلمان
کھیتی باڑی میں یا فائنینس میں یا کیٹل کے کسی بزنس میں انوالو ہیں، ان سب کو وہ سب کچھ چھوڑ کے جہاد کی تیاری شروع کر لینی چاہیے، کیونکہ وہ جب تک اپنے اسی بزنس میں لگے رہیں گے جس میں وہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی جو لعنت ہے وہ ان کے اوپر مسلط رہے گی، اور ان کی کبھی وہ عزت نہیں بنے گی جو جہاد کی وجہ سے اور اسلام کی وجہ سے کسی زمانے میں مسلمانوں کی ہوا کرتی تھی۔ والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله۔ تو یہ سب پھر آپ کے سامنے ہے کہ نبی صاحب نے زراعت کو کبھی بھی پسند نہیں کیا، اور ایک دفعہ جب وہ چند لوگوں کے پاس آئے جو زراعت کر رہے تھے یا کھیتی باڑی کر رہے تھے، ان کو غلط مشورہ دے کے خود ہی پھنس گئے۔ تو آج کی ویڈیو بس اسی میسج پہ ختم کرتے ہیں کہ بھائی اپنی کتابیں کھولیں، ان کو پڑھیں، اور عقل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، اور جتنا ہو سکے اسلام سے دور رہیں۔ پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ آپ مجھے پیٹریان اور پے پال پہ سپورٹ کر سکتے ہیں۔ Until next time, please try to stay away from Islam. Thank you.